اسمبلی یعقوتپورے میں انتخابات میں کیے گئے وعدوں کے ترقیاتی کاموں کے سلسلے کی ایک اور کڑی کے کام کا ہوا آغاز، جس کا 30 سالوں سے کام زیر التوا تھا، یعنی ڈبل پورا نالا، جس کی وجہ سے اطراف و اکناف کے تمام محلے جات متاثر ہو رہے تھے۔ اس نالے کی ڈیسینٹنگ، وینڈنگ، ریٹرننگ وال اور سلاب کی لاگت 1,57,00,000 روپے بتائی گئی۔ صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین ورکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے رکن اسمبلی حلقہ یعقوتپورہ سید احمد پاشا قادری کے ہمراہ ڈبل پورا دروازے کے پاس اس نالے کے کاموں کے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ بلدیہ کے اعلیٰ عہدیداروں نے صدر مجلس کو تفصیلی معلومات فراہم کی۔ ترقیاتی کاموں کے آغاز پر مقامی افراد نے صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی اور رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری سے اظہار تشکر کرتے ہوئے گل پوشی کی۔ اس موقع پر کارپوریٹر، سابقہ کارپوریٹرز، کارکنوں کے علاوہ بلدیہ کے عہدیدار بھی موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔